मोहतरम रशीद मलिक साहब, एरिया मैनेजर स्टेट लाइट कॉर्पोरेशन ऑफ पाकिस्तान हल्का चूंग जो है, ये जब भी कोई मीटिंग होती है या सेमिनार होता है ना, इनका बड़ा प्यारा अंदाज़ है और उम्मीद से भरपूर अंदाज़, पूरी कौम को उम्मीद से जगाते हैं ये अपने अशार की सूरत में। तो आज जनाब इनसे हम भरपूर सिफारिश करेंगे कि हमारे मोहतरम भाई, हमारे प्यारे दोस्त रशीद मलिक साहब हमें चंद शेर सुनाएं ताकि हम भी अपना मुस्तकबिल जो है आपके शेरों की सूरत में देखें। जी अरशाद। जी, ख्वाहिश से नहीं गिरते फल झोली में, ख्वाहिश से नहीं गिरते फल झोली में, वक़्त की शाख को हिलाना होगा मेरे दोस्त। कुछ नहीं होगा अंधेरों को बुरा कहने से, कुछ नहीं होगा अंधेरों को बुरा कहने से, अपने हिस्से का दिया जलाना होगा मेरे दोस्त। मैं इस अदारे की पहले भी ताकत आपको बता चुका हूँ। जो हमारा नुमाइंदा इस अदारे में मुलाजमत के लिए आता है, उसके हवाले से मैं दो चार बातें आपसे करना चाहता हूँ कि आज का जो नुमाइंदा है, कल का इंशाअल्लाह इस अदारे का DHA डिवीज़नल हेड मार्केटिंग जो है वो होगा। उसका थोड़ी सी मैं तारीफ़ कर देता हूँ कि आप जब नुमाइंदे की हैसियत से आएंगे, आप अच्छी कारकर्दगी करते हुए आपको एक्सीलेटर प्रमोशन में तकरीबन साल के अंदर आप मैनेजर की हैसियत पे पहुँचेंगे। जब आप अच्छा काम करेंगे तो उसमें भी आपका टारगेट है। जब आप आएंगे मैं उसकी डिटेल भी आपको बता दूंगा, लेकिन थोड़े से अरसे में आपको सीनियर मैनेजर बना दिया जाता है और कुछ टाइम गुजारने के बाद अच्छा काम करने की बिनाद पर आपको एज एरिया मैनेजर जो कि ग्रेड 18 में आपको प्रमोट कर दिया जाएगा। उसके बाद आगे भी तरक्की की मनाजिल बहुत हैं। कुछ टाइम गुजारने के बाद आपको सेक्रेटरी प्रमोट कर दिया जाएगा। थोड़े से वक्फे के बाद फिर आपको जोनल हेड लाहौर जोन का जो इंचार्ज बना दिया जाता है। थोड़ा सा टाइम आगे चलने के बाद आप इस अदारे के रीजनल चीफ मुकर्रर होंगे। ये हमारा सिस्टम इस तरह चलता रहा है। कुछ वक्त गुजरने के बाद आप इस अदारे के डिवीज़नल हेड मार्केटिंग प्रमोट होंगे। तो ये हमारी तरक्की की मनाजिल इस तरह है। तो मैं थोड़ी सी ये बात कहना ज़रूरी समझता हूँ कि हमारे आज की जो इंतज़ामिया है, हमारी जो लीडरशिप है, जो मैनेजमेंट है हमारी, उसमें मैं सबसे पहले तो ये बात करना चाहता हूँ कि हमारे डिवीज़नल हेड मार्केटिंग जो इस वक्त हैं, उनका नाम है मियाँ रज़वान मजीद साहब। तो इन्होंने भी अपनी मुलाजमत का आगाज़ एज SR से शुरू किया, नुमाइंदे की हैसियत से शुरू किया। उसके बाद हमारे जो रीजनल चीफ हैं सिद्दीक अकबर साहब, उनका भी यही कि उन्होंने भी इस SR की हैसियत से काम शुरू करते हुए आज हमारे रीजनल चीफ सेंट्रल जोन के हैं। उसके बाद जो अगला स्टेप है हमारा जोनल चीफ का अनीसुल्लाह खान साहब, उनका भी यही एज जो जॉइनिंग थी वो एज SR से थी। उसके बाद जो हमारा सेक्रेटरी है वो भी इसी तरह नुमाइंदे की हैसियत से आया, आज वो हमारा सेक्रेटरी है। इसी तरह एरिया मैनेजर की भी बात है और नीचे इसी तरह सीनियर सेल्स मैनेजर और मैनेजर, ये सब लोग जो हैं, ये पहली जो सीढ़ी, पहला जो कदम है वो सेल्स रिप्रेजेंटेटिव का है, नुमाइंदे का है। यहाँ से आगाज़ करते हुए अपना सफ़र, तरक्की का सफ़र तय करते करते इंशाअल्लाह आप पूरे पाकिस्तान में घूमते फिरते और अपनी मुलाजमत को जाय करते हुए PO में पहुंच जाते हैं। यानी कि हमारा PO जो है कराची में हेड ऑफिस है, तो वहाँ जाके आपका जो आखिरी स्टेज है, आखिरी जो तरक्की की सीट है, वहाँ पे आपने बैठना होता है। तो PO में जो हमारा डिवीज़नल हेड मार्केटिंग बैठता है, वो हमारे अदारे का इंचार्ज होता है। वही सारा कुछ उसके लेन देन का जो मैनेजर गुफ्तगू कर रहा हूँ, तो मेरे मालिक का ये ख़ास करम है। मैं उस अदारे में हूँ जो बर्रे एशिया का नंबर 1 अदारा है और गवर्नमेंट का अदारा है। तो मेरी ख्वाहिश है कि मैं इस हलके में जो मेरे बहन भाई जो मैट्रिक से फारिग हुए हैं या FA से BA से जो फारिग लोग हैं, मैं उनको ये दावत देता हूँ कि आइए इस गवर्नमेंट के अदारे में, स्टेट लाइफ जो कि बहुत बड़ा अदारा है,
اس میں اس گورنمنٹ کے ادارے میں آئیں اور یہاں سے آپ اپنی ملازمت کا آغاز کریں۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ اگر لوگ آپ دوست میرے ساتھ آئے تو انشاءاللہ جس طرح میں نے یہ ترقی کی منازل طے کی ہیں آپ لوگوں کے لیے بھی بہت بڑے مواقع ہیں، اور یہ وہ ادارہ ہے جو آپ کی گھرانوں کو نہیں نسلوں کو تبدیل کرنے والا یہ ادارہ ہے، کیونکہ میں نے اس ادارے میں آ کے بڑی ترقیاں حاصل کی، بڑی عزت علاقے میں پائی۔ ہر علاقے میں یہ جتنا بھی علاقہ ہے ٹھوکر سے لے کے مانگے تک ہر شخص مجھے جانتا ہے، اور الحمدللہ میں آپ کو بھی یہی دعوت دیتا ہوں کہ آپ لوگ آئیں، کیونکہ میرے ادارے نے مجھے تقریباً کچھ 50 لوگوں کے لیے تعینات کیا ہے کہ آپ کے پاس 50 لوگوں کی بھرتی کرنے کی گنجائش ہے۔ اگر آپ ان بھرتی کرنا چاہتے ہیں تو 50 اسامیاں میرے پاس ہیں۔ جو لوگ بھی کام کرنا چاہتے ہیں اس ادارے میں تشریف لائیں، پہلے آئیں پہلے پائیں۔ انشاءاللہ میں اس امید کے ساتھ کہ آپ لوگ آئیں اس ادارے میں اور اپنے آپ کو کامیاب پائیں اس ادارے میں۔ جی ملک رشید صاحب، ماشاءاللہ آپ نے بڑی تفصیلی گفتگو فرمائی ہے، اور آپ نے اس کے اندر جو اس علاقے کے لیے 50 اسامیاں مختلف طبقہ کے اسٹوڈنٹس کے لیے جو کریٹ کی ہیں، تو ان کے لیے کرائٹیریا کیا ہوگا؟ جب یعنی آپ کے آفس میں جب وہ جوائن کرنے کے لیے آئیں تو آپ ان سے کیا کہیں گے؟ یعنی اصل سند لے کے آئیں، سی وی لے کے آئیں، یا کیا لے کے آئیں وہ؟ جناب والا بات یہ ہے کہ جو دوست بھی میرے پاس آئے وہ اپنے اصل ڈاکومنٹس لے کے آئے، اور میرے آفس کے جو ٹائمنگ ہے وہ میں 10 بجے ایریا آفس میں پہنچ جاتا ہوں۔ اس کے بعد میں کوئی 12 بجے کے قریب یہاں 2 گھنٹے 3 گھنٹے بیٹھتا ہوں۔ اس کے بعد میں اپنے ہیڈ آفس چلا جاتا ہوں، اور پیچھے سے میرا کلرک بیٹھا ہوتا ہے جو باقی معاملات کو ڈیل کرتا ہے۔ میں اپنے ہیڈ آفس سے فارغ ہو کے تقریباً کچھ 6 بجے کے قریب دوبارہ پھر اپنے آفس میں آتا ہوں، اور لیٹ وقت تک میں بیٹھا رہتا ہوں۔ جو دوست بھی میرے ساتھ بات کرنا چاہے تو میرا واٹس ایپ نمبر بھی ہے، واٹس ایپ نمبر پہ میسج چھوڑے، میں اسی وقت اس کو انشاءاللہ جواب دوں گا۔ جی بہت شکریہ۔ آپ نے ابھی فرمایا کہ میرا واٹس ایپ نمبر جو ہے پوری قوم کے لیے حاضر ہے۔ اگر کوئی اس پہ کوئی آڈیو کلپ کے ذریعے جو ہے وہ مجھے آڈیو کلپ بھیج دے، اور اس کا مسئلہ انشاءاللہ فوری جو ہے میں حل کروں گا، اور اس کو میں جواب دوں گا۔ اور آپ نے کہا کہ امپلائی بننے کے لیے یہاں اور اسٹیٹ لائف انشورنس کارپوریشن کی ٹیم کا حصہ بننے کے لیے جو بھی اسٹوڈنٹ آئیں وہ اپنے ساتھ اصل اسناد لے کر آئیں۔ سی وی کی کوئی ضرورت نہیں لکھنے کی، خرچہ کرنے کی۔ اصل اسناد ان کے پاس ہوتی ہیں یا رزلٹ کارڈ ہوتے ہیں اصل والے، صرف وہ لے کے آئیں، اور اس کے بعد اپنی فوٹو کاپی جو ہے جوائن ہونے کے بعد یہاں جمع کروا دیں گے۔ آئی ڈی کارڈ کی کاپی، اپنا پہلے آئی ڈی کارڈ بھی اصل لائیں گے، سندے بھی اصل لائیں گے، تو اس کے بعد اور جو ہے فوٹو کاپیز جو ہیں وہ سبمٹ کروائیں گے آفس میں، اور پھر وہ جوائن کریں گے۔ تو یہ بہت اچھی بات ہے۔ اس سے مجھے یہ بھی یاد آ گیا کہ جب ملک صاحب اپنے اس یہاں چونگ ایریے میں انہوں نے جوائن کیا تھا، جو ڈیٹ انہوں نے شروع میں بتائی ہے، تو میں اس وقت ان کے ساتھ ان کے شانہ بشانہ تھا، اور آج بھی میں ان کے شانہ بشانہ۔ میں اپنے ادارے کی طرف سے اپنے پالیسی ہولڈر کو پیغام دینا چاہتا ہوں، جو میرے پالیسی ہولڈر نئے یا پرانے ہیں، جن کی پالیسیاں بند پڑی ہوئی ہیں یا جن کی پالیسیاں جو کہ سروس کے لحاظ سے بند پڑی ہوئی ہیں، تو میں یہ دعوت دیتا ہوں کہ وہ دوست میرے ایریا آفس میں میرے دفتر میں تشریف لائیں۔ ان کو ہیڈ آفس جانے کی ضرورت نہیں ہے، ادھر ہی ان کے مسئلے حل ہو جایا کریں گے۔ ان کی پالیسیاں جو بحال ہیں، جو بند ہیں، ان کو بحال کروانا چاہتے ہیں تو میں انشاءاللہ ادھر ہی ان کی ریکوائرمنٹ پوری کر کے ان کی پالیسیوں کو بحال کرنے کی سروس دے سکتا ہوں۔ جو نئی پالیسیاں کروانا چاہتے ہیں وہ بھی میرے دفتر میں تشریف لائیں، جو انفارمیشن لینا چاہتے ہیں میرے دفتر میں تشریف لائیں۔ پرانی اور نئی پالیسیاں جتنی بھی کوئی انفارمیشن لینا چاہتا ہے وہ میرے دفتر میں آئے، انشاءاللہ اس کو بھرپور سروس یہاں سے دی جائے گی۔ جی ملک صاحب، آخر میں یہ فرمائیں کہ جن کی پالیسی کی میعاد پوری ہو چکی ہے تو کیا آپ ان کو چیک دلوائیں گے کہ ان کو؟ جن لوگوں کی پالیسیاں مکمل ہو چکی ہیں میں ان کو بھی یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں، ادھر ہی ان کے پیپر ورک سارا مکمل ہو جائے گا، اور میں یہاں سے اس کی ڈاک وصول کر کے ہیڈ آفس میں جمع کراؤں گا۔ انشاءاللہ
1 वीक में उनकी पेमेंट जो है उसके अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाएगी।